बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली अल्लाह मदद फरमा। वाहिदुल कहार अली अल्लाह मदद फरमा। तौफीक ताईद हिम्मत यारी, तौफीक ताईद हिम्मत यारी। सबसे पहले हम नियत बांधेंगे कि या मौला हम इस घंटे को तेरे जिक्र में गुजारेंगे मौला, कुछ इल्म गिनान की बातें करेंगे मौला, तेरे इश्क को दिल में पैदा करेंगे मौला। या मौला तू तौफीक ताईद हिम्मत और यारी देना मौला, कि तमाम सुनने वाले और जो भी इनके दिल में सवालात हैं मौला, नाचीज की जबान से उन तमाम जवाबात को मौला इनके लिए मुहैया कर देना मौला। या मौला मेहरबान तौफीक ताईद हिम्मत यारी, तौफीक ताईद हिम्मत यारी। आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन जो है वो नियाज है, आब शिफा है। हम जमात खाना प्रैक्टिसेस पे थर्सडे को बात कर रहे हैं और आज हमारा टॉपिक आब शिफा है। आब शिफा लिटरल मीनिंग जो है वो पानी जो हमारी हीलिंग करे, हमारा इलाज करे। जब भी इलाज की बात आती है तो इसका मतलब इसके अपोजिट में यानी बीमारी भी होनी चाहिए। जब भी इलाज उस वक्त जरूरत होती है इलाज की जब कोई बीमारी हो, तो सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन सी बीमारियां हैं जिसके इलाज के लिए हम ये शिफा का पानी पीते हैं। जब हम बीमारी की बात करते हैं तो हम अपने आप को देखते हैं, अपने जिस्म को देखते हैं, तो सवाल ये उठता है कि अगर आज किसी को दुनिया भर में हाई ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, तो क्या इस बीमारी का इलाज न्याज से हो सकता है? तो आप कहेंगे नहीं, इसलिए तो हम मेडिकेशन लेते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें ये देखना होगा कि इंसान की जिंदगी कितने लेवल्स पे है। तो इंसान की जिंदगी जो है वो 3 लेवल्स पे है। सबसे नीचा जो लेवल है वो फिजिकल है, हमारा जिस्म है। इसके बाद हमारी रूह आती है और इसके बाद हमारी अकल आती है। इंसान की जिंदगी 3 मकामात पर है। किसी इंसान के पास जिस्म हो लेकिन उसके अंदर रूह ना हो तो हम उसको दफना देंगे, वो जिंदा शख्स नहीं है। तो सिर्फ जिस्म का होना काफी नहीं है, जिस्म के अंदर रूह भी चाहिए। जिस्म के अंदर रूह है लेकिन अकल नहीं है, उसको हम शायद मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल कर देंगे क्योंकि वो दिमाग नहीं है उसके पास। तो एक इंसान को, एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की जिंदगी गुजारने के लिए ये तीनों चीजें चाहिए, हमारा जिस्म, हमारी रूह और अकल। जब हम जमात खाने आब शिफा पीने जाते हैं तो ये आब शिफा ऐसा माजिजाती पानी है कि ये हर चीज के लिए शिफा है, हमारी हर बीमारी के लिए शिफा है। किस तरह से, हम इस पे बात करेंगे। सबसे आला जो जिंदगी है वो अकल की जिंदगी है। अकल के बगैर जिंदगी नहीं है, नादानी है। तो सबसे पहले जो हमारी सबसे बड़ी बीमारी है वो हमारी अकल की बीमारी है। तो वो बीमारी क्या है? वो बीमारी ये है कि अगर हमारे पास हकीकी इल्म ना हो, नादानी हो या गलत कॉन्सेप्ट्स अगर हमारे दिल में है तो इल्म नहीं है हमारे पास, और वो ही हमारी बीमारी की वजह है। फिर जब हम रूहानी बीमारी की बात करते हैं तो रूहानी बीमारी के बारे में हमें गिनानों में हमने डिस्कस किया था आमाल के लेक्चर्स में कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, माया, अहंकार, हसद, कीना, कपट, ये तमाम चीजें जो है वो रूहानी बीमारियों में आती है। फिजिकल जो बीमारियां हैं उसके बारे में हम जानते हैं और कोई बात करने की हमें इसमें जरूरत नहीं है। आब शिफा इन तमाम चीजों के लिए, तमाम बीमारियों के लिए शिफा है। जब हम जमात खाने जाते हैं और कुछ लोग जब न्यास पीते हैं, एक हैबिट के थ्रू पीते हैं, मैकेनिकली जमात खाने गए और न्यास पी लिया, क्या मीनिंग है, क्या है, कुछ पता नहीं है। एक प्रोसेस है जिसको हमको कंप्लीट करना है, करके बाहर आ गए। बच्चे हैं, माँ बाप को देखा देखी न्यास पी लेते हैं, क्या माना है, क्यों कर रहे हैं, किस तरह से न्यास को इज्जत से हाथ में लेना है, कोई डिसिप्लिन नहीं है, बस न्यास पिया और बाहर आ गए।
کچھ لوگ دنیا بنے کوئی تکلیف میں ہے، کوئی مشکل میں ہے، کوئی بیماری میں ہے، کوئی گھر کے اندر گھریلو حالات اچھے نہیں ہیں، تو ان کے دل میں سے دعا نکل رہی ہوتی ہے اور وہ دعا مانگتے ہیں اور نیاز پی لیتے ہیں. تو الگ الگ وجوہات دماغ میں لے کے لوگ الگ الگ طریقے سے نیاز پیتے ہیں اور آ جاتے ہیں. صحیح طریقہ کیا ہے؟ صحیح طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں نیت باندھنی چاہیے. نیت باندھنی چاہیے کہ ہم اس نیاز سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اس آب شفا سے ہمیں کون سی شفا چاہیے. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اگر یہ معجزاتی پانی مولا کے ہاتھ مبارک کا پانی اگر ہمیں ملتا ہے نیاز کی صورت میں، شفا کی صورت میں، تو ہم اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں، ہماری کیا امیدیں ہیں، ہم کیا چاہتے ہیں. ہماری نیت ہمیں باندھنی چاہیے. تو آب شفا در حقیقت میں تینوں مقامات پر مدد کرتا ہے، ہمیں تینوں مقامات پر شفا دیتا ہے. قرآن کے اندر کس طرح سے حکمت کی زبان میں یہ بات کی گئی ہے کہ کس طرح سے آب شفا تینوں مقامات کی بیماریوں کو درست کرتا ہے. حضرت ابراہیم کی ایک دعا ہے. حضرت ابراہیم فرماتے ہیں، قرآن میں یہ آیت دی گئی ہے 26/80، اور حضرت ابراہیم یہ کہتے ہیں کہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، یعنی کہ میں جب بیمار ہوتا ہوں تو خدا مجھے دوا دیتا ہے، شفا دیتا ہے. حضرت ابراہیم جن کو قرآن میں پیغمبر کہا گیا، امام کہا گیا، وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو خدا مجھے شفا دیتا ہے. تو یعنی کہ جب ہم یہ دعا کو سنتے ہیں تو یہ ریئلائزیشن ہونا چاہیے ہمارے پاس کہ ہمارے اندر بیماریاں کون سی ہے. اگر اس وقت گروپ میں کوئی ہمارے ساتھ سب ینگسٹرز ہیں اور کوئی بیماری نہیں ہے تو الحمدللہ فزیکل بیماری نہیں ہے. کیا ہم جانتے ہیں کہ ہمارے اندر روحانی کیا کیا بیماری ہیں، عقلانی بیماریاں کیا کیا ہیں؟ جب تک ہم بیماری کو نہیں پہچانتے ہم علاج کیسے کریں گے؟ ہماری نیت میں وہ بیماری شامل ہی نہیں ہوگی کیونکہ ہمیں وہ مسئلہ ہی نہیں لگتا. تو بہت ضروری ہے یہ جاننا کہ ہم کیا ایکسپیکٹ کریں اس نیاز پینے سے. امام نے تو برکات، نوازشات، دعا کے ساتھ آب شفا ہماری طرف بھیج دیا. جب ہمارے پاس روحانی بیماریوں کا علم نہیں ہوتا ہے یا روحانی بیماری جو ہے وہ غفلت ہے، روحانی بیماری جو ہے لیک آف نالج ہے. جیسے امام نے فرمایا کہ تم نادان کی طرح زندگی نہیں گزارو، تو وہ نادانی جو ہے، وہ غفلت جو ہے، وہ روحانی بیماری ہے. دنیا والے جب ہم پانی کی مثال لیتے ہیں تو پانی جو ہے وہ صفائی کے لیے کام آتا ہے. کوئی بھی چیز اگر گندی ہو گئی ہے اس کو کلین کرنے کے لیے ہم پانی ہی کا استعمال کرتے ہیں. اسی طرح سے سمبولکلی ہمیں بھی پانی آب شفا کی صورت میں دیا گیا ہے تاکہ ہم اس کو اپنی صفائی کے لیے ہم اس کو پئیں. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ہماری جسمانی بیماری یہ درست کر سکتا ہے؟ تو امام کا ایک فرمان ہے، مولا سلطان محمد شاہ ہماری جان اس امام سے فدا ہوں. مولا فرماتے ہیں تم آب شفا پیتے ہو، بعد میں خالی پیالی آنکھوں پر لگاتے ہو. تم خالی پیالی کس لیے آنکھ پر لگاتے ہو؟ ہم تمہارے پاس حاضر ہیں، ہمیں کتنی ہی تکلیفیں پڑے پھر بھی ہم راضی ہیں، لیکن تمہیں سوئی بھی چبھے ایسا ہم نہیں چاہتے ہیں. ابھی پلیگ یعنی طاعون پھیلی ہوئی ہے، اس لیے تم ٹیکا یا انجیکشن لگوانا، کیونکہ اس میں تمہاری اور تمہارے بچوں کی سلامتی ہے. خداوند نے جو بیماری پیدا کی ہے تو اس کی دوا بھی پیدا کی ہے. پلیگ کی دوا ٹیکا یا انجیکشن ہے. جنگ بار سپٹمبر 15 1905 کا یہ فرمان ہے. تو مولا یہ فرماتے ہیں جماعت کو دیکھ کے، مولا جماعت کو دیکھ کے آبزرو کرتے ہیں کہ لوگ نیاز پی کے نیاز کی پیالی آنکھوں پہ لگا رہے ہیں. تو مولا فرماتے ہیں کہ میں تمہارے سامنے حاضر موجود بیٹھا ہوں، تم کیوں پیالی آنکھ پہ لگا رہے ہو؟ اس پیالی کو تم اتنی عزت کیوں دے رہے ہو جبکہ میں تمہارے پاس حاضر ہوں؟ پھر فرماتے ہیں کہ مولا کی محبت دیکھنی ہے ہمیں یہاں پہ کہ مولا فرماتے ہیں کہ ہم کو کتنی مشکل پڑے لیکن ہم تمہارے پاس موجود ہیں اور ہم راضی ہیں، لیکن تم کو اگر سوئی بھی چبھتی ہے
تو مولا فرماتے ہیں کہ ہمیں دکھ ہوتا ہے. یعنی مولا ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں, اتنی کیئر کرتے ہیں. پھر مولا اس زمانے میں پلیگ کی بیماری تھی. مولا جماعت کو یہ کہتے ہیں کہ تم جو ہے ویکسین ضرور لگاؤ, کیونکہ اس میں تمہارے تمہارے بچوں کی سلامتی ہے. تو مولا جو ہے وہ ہمیں ہدایت کر رہے ہیں کہ فزیکلی بیماری آئی ہے اور تم کو اس کا ویکسین لگانا ہے. اب اس فرمان سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بھائی نیاز جو ہے وہ فزیکل بیماری کا تو علاج نہیں کر سکتی ہے, کیونکہ امام نے حکم فرمایا کہ بھائی تم ویکسین لو, یعنی کہ یہ بیماری کا علاج نیاز نہیں کر سکتی ہے. جماعت ڈری ہوئی تھی کہ اس زمانے میں پلیگ تھا اور جماعت جو ہے نیاز کی پیالی آنکھ پہ لگا رہی ہے, تھنکنگ کہ ہم بیماری سے بچ جائیں گے کیونکہ ہم آب شفا پی رہے ہیں. نہ صرف پی رہے ہیں, اس شفا کی جو پیالی ہے اس کو آنکھوں پہ لگا رہے ہیں. اتنا ان کا ایمان تھا کہ وہ بیماری سے بچ جائیں گے. امام کہتے ہیں نہیں, تم جا کے ویکسین لو. امام حسین کی ہسٹری میں ایک بات ہے کہ امام حسین جو ہے وہ بہت بیمار ہو جاتے ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کو پتا چلتا ہے کہ امام حسین بہت بیمار ہے. بچے تھے جب بہت بیمار تھے, تو پروفٹ محمد آ کر نیاز آب شفا لاتے ہیں, پڑھتے ہیں, ان پہ چھڑکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امام حسین جو ہے وہ فوراً سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. جو بھی ان کی بیماری تھی وہ فوراً ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو اب یہ بھی ہمارے پاس ایک ہسٹری کی مثال ہے, اور امام کا بھی پلیگ کا فرمان ہے. تو یہ دو باتیں تو الگ الگ ہو گئی. تو کیا ہم یہاں کانٹراڈکشن کی بات کر رہے ہیں, یا کوئی یہاں پہ یہ کہے گا نہیں نہیں بھائی ایمان کی بات ہے, جیسا جس کا ایمان ہو. تو اس کو کس طرح سے ہم سمجھیں؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں امام ہی کے فرمان سے مدد لینی ہوگی. اس سے پہلے کہ میں دوسرا فرمان پڑھوں, ایک کراچی کا واقعہ ہے. کراچی ہائی وے پر ایک بورڈنگ اسکول ہے, اور جب وہاں پر کنواں کھودا گیا پانی کے لیے, ویل, تو پانی کھارا نکلا. تو وہاں پہ جو بزرگ ہستی تھے, جو بھی تھے وہاں پر, I do not remember the names, حاضری امام کے پاس مہمانی لے کے جاتے ہیں اور مہمان میں عرض کرتے ہیں کہ یا مولا ہم نے بورڈنگ اسکول کھولا ہے اور پانی وہاں پہ کھارا ہے, مولا اگر آپ دعا کریں تو جو ہے نا وہ پانی میٹھا ہو جائے. لٹرلی مہمانی میں یہ بزرگ شخص جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مولا اگر آپ دعا کریں تو پانی میٹھا ہو جائے. تو مولا فرماتے ہیں کہ تمہیں یقین ہے کہ ہم دعا کریں گے تو پانی میٹھا ہو جائے گا؟ وہ شخص کہتا ہے بے شک مولا, اگر آپ دعا کریں تو کیا نہیں ہو سکتا ہے. تو مولا اس کو کھانا ودان دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, یہ پانی لے جاؤ, کنویں میں تم نیچے اترنا اور اس پانی کو تم کنویں میں ڈال دینا. اب وہ بڑی عمر کا آدمی تھا, لیکن امام کا فرمان تھا. تمام تیاری کی گئی, اس بزرگ ہستی کو جو ہے کنویں میں مدد کر کے نیچے اتارا گیا, اور اس بھائی نے جو ہے وہ پانی کنویں میں ڈال دیا. امام نے فرمایا تھا کہ 7 دن کے بعد تم وہ پانی استعمال کرنا. 7 دن کے بعد جب کنویں کو کھولا گیا اور پانی کو پیا گیا تو وہ پانی میٹھا تھا, اور تمام جو ہے وہ خوش ہو گئے کیونکہ وہاں بورڈنگ اسکول تھی. تو یہ واقعہ جب ہم سنتے ہیں کہ امام نے یہ فزیکل معجزہ کیا, تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ امام اگر آب شفا دیتے ہیں تو کنویں کا پانی میٹھا ہو جائے گا؟ تو یہ تمام باتیں تو کچھ سینس نہیں بنا رہی ہیں, لیکن یہ باتیں تو امام ہی کی ہیں. تو یہاں پہ کہنے کی جو پوائنٹ ایمفسائز کرنے کی بات ہے وہ یہ کہ یہ امام کی مرضی ہے کہ ہمیں وہ معجزات دکھائیں. ہمارا ایمان جیسا ہے ایسا امام کا ایکشن ہوتا ہے. امام کی طرف سے جو بھی دعا شیز ہمیں ملتی ہے, آب شفا امام کی طرف سے آتا ہے. اس آب شفا میں لمٹ لیس پاورز ہیں, اس آب شفا میں لمٹ لیس پاورز ہیں, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ امام کی کیا چاہنا ہے, اور جماعتی بھائی بہن جو ممبر ہے, جو نیاز پی رہا ہے, اس کا اعتقاد, اس کا ایمان کیسا ہے. جب امام سلطان محمد شاہ نے جماعت کو یہ کہا کہ تم پلیگ کی ویکسین لگاؤ اور نیاز کی پیالی سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, کیونکہ امام یہ دیکھ رہے تھے کہ جماعت کا اعتقاد نیاز پہ اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ ویکسین پہ بلیو نہیں کرتے ہیں. لیکن دنیا بانے جسم ہے اور جسم کو علاج کی ضرورت ہے, دنیا کی میڈیکیشن کی ضرورت ہے. تو امام نے ان کو فرمایا کہ تم جاؤ اور ویکسین لگاؤ. اس کے برعکس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں آب شفا کے ذریعے سے امام حسین کو ٹریٹ کر لیا.
क्या वजह हुई? जिस जमाने में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, लोगों को ईमान लाने में, इस्लाम पे ईमान लाने पे मुश्किल हो रही थी। तो ज़ाहिरी माजिज़ात करके लोगों को दिखाया जाता था कि देखो ये खुदा के पैगंबर हैं, अगर वो दुआ करें तो कोई भी चीज मुमकिन है उनके लिए। तो आज के जमाने में हमारा ये सवाल होगा कि आज के जमाने में हम किस तरह से न्याज को समझे। हमारा मजहब, इस्माइली मजहब जो है वो लॉजिकल मजहब है, हर सवाल का जवाब है। हमारा मजहब डायनामिक मजहब है, वक्त के साथ साथ चलता है। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह, हमारी जान इस इमाम से फिदा हो मौला ने दिसंबर 2 86 को फरमाया कि तुम जमात अभी यहाँ मेरे हुजूर में हो, फिर असल मकान में जाओगे, जमात खाने में नसीहत करो और गिनान के मुताबिक चलो, शैतान के फरेब में ना आना। हमेशा जमात खाने में जाकर दुआ पढ़ना, घटपाट न्याज पियो, गिनान के मुताबिक चलो, झूठ ना बोलना, गिनान पर चले तो सच्चा दीन मिला, अब तक गिनान के मुताबिक चले तो सच्चे रास्ते पर चले। इमाम ये सब नसीहत कर रहे हैं कि तुम न्याज पीना, दुआ पढ़ना, गिनान के मुताबिक चलना। तो न्याज जो है वो एक्ट है, लेकिन न्याज के पीछे जो माना है वो इल्म के है। पानी जो है सिंबॉलिकली हर जगह इल्म के लिए यूज हुआ है। अगर हम कुरान भी पढ़ते हैं और कुरान में पानी का जिक्र है तो सिंबॉलिकली उस पानी के जो मानी होंगे वो इल्म से होंगे। तो जब भी न्याज पीने की बात हो रही है, फिजिकल आब शिफा की बात हो रही है पीने की, उसके जो बातिनी माना है, उसकी जो तावील है वो ये है कि हमें इल्म हासिल करना है, हकीकी इल्म को पाना है। अब जो है हम बात करते हैं एक और फरमान ज़ांज़िबार का, मौला सुल्तान मोहम्मद शाह का। ज़ांज़िबार सितंबर 7 1899 का फरमान है। मौला फरमाते हैं, तुम हमेशा आब शिफा पीते हो, 100 साल तक पिया, 1000 साल तक पिया, लेकिन अगर इसके माने नहीं समझे होंगे तो कोई फायदा नहीं। इसके सैकड़ों माने हैं, इसके सैकड़ों माने, हंड्रेड्स मीनिंग है उसके। इमाम फरमाते हैं न्याज के एक माना नहीं है, हंड्रेड्स मीनिंग है। फिर इसी फरमान में आगे मौला फरमाते हैं, देखो परवाना है वो बत्ती की रोशनी देखकर इश्क और मोहब्बत के साथ अपनी जान जला देता है। इनको इतनी मोहब्बत और इश्क है कि कितने ही परवाने अपनी जान दे देते हैं। तुम्हें भी खुदावंद ताला से ऐसी ही मोहब्बत रखनी चाहिए। तुम ऐसे आशिक बनो, तुम हमारे फरामीन सुनकर हमारे और खुदावंद ताला के नजदीक हो जाओ, आब शिफा पियो, दुआ पढ़ो और खुदा के करीब हो जाओ। खुदा के नजदीक तब हो सकोगे जब तुम्हारे आमाल पाक होंगे, और तभी तुम्हें आब शिफा पीने का और दुआ पढ़ने का फायदा मिल सकेगा। तो यहां इमाम ने एक्चुअली ये फरमान, अगर साथियों को शौक हो तो ये फरमान पढ़ना चाहिए। ये फरमान जो है नंबर 45, और पूरा फरमान जो है 7 सितंबर 1899, पूरा फरमान जो है वो आब शिफा पर है। इमाम यहाँ पे समझा रहे हैं कि किस तरह से परवाना जो है अपने आप को फना कर देता है, रोशनी के सामने अपने आप को फना कर देता है। और उस फनायत और इश्क की बात करते हुए इमाम फरमाते हैं कि तुम्हें भी खुदावंद ताला से ऐसी मोहब्बत करनी चाहिए, और अगर तुम चाहते हो कि हमारे नजदीक आओ तो क्या करो, आब शिफा पियो, दुआ पढ़ो और खुदा के करीब हो जाओ। फिर फरमाते हैं कि खुदा के करीब अगर होना है तो उसी वक्त मुमकिन है कि जब तुम्हारे आमाल पाक होंगे। अदरवाइज अगर तुम 100 साल क्या 1000 साल भी न्याज पियोगे और अगर तुम्हारे आमाल पाक नहीं है, तुम नहीं समझोगे कि इसकी माना क्या है, तो इसके कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो इमाम ने 1800s में हमको बहुत अच्छे तरीके से आब शिफा के माने, मल्टीपल माने हैं, हमें समझाए हैं।
تو ہمارے اوپر اب یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ کیا ہم نے ان فرامین کی اسٹڈی کی ہے، کیا ہم نے حقیقی علم کو حاصل کیا ہے جس سے ہمیں معلوم ہو کہ نیاز کے کیا معنی ہیں۔ تو یہاں تک اگر ہم بات کریں اور سمرائز کریں تو نیاز کے معنی جو پانی ہے، پانی جو صفائی کا کام کرتا ہے، یعنی کہ شفا دیتا ہے، کن سے؟ بیماریوں سے۔ کون سی بیماری؟ عقلانی روحانی بیماریاں۔ اور وہ بیماریاں کیا ہیں؟ سب سے پہلی بیماری جو ہے وہ غفلت ہے، علم کی کمی ہے، اور باقی جو ہے ہم جانتے ہیں لوبھ، موہ، مایا، کام، کرودھ، یہ تمام بیماریاں جو ہے، ان تمام بیماریوں کا علاج آب شفا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ امام فرماتے ہیں کہ اگر آب شفا تم پی رہے ہو لیکن تم اپنے اعمال کی اچھائی نہیں کرتے ہو، اعمال کو سدھارتے نہیں ہو، تو تم 1000 سال بھی نیاز پیو، کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ تو اتنی باتوں میں، اتنے ڈسکشن میں انف کانٹینٹ ہم کو مل گیا ہے کہ ہم ریفلیکٹ کریں، غور کریں کہ ہمارا اپنا جو حال ہے، ہمارا جیو جو ہے وہ کہاں پہ ہے، ہمارا جو روح ہے وہ کہاں ہے، کس اسٹیٹس پہ ہے، ہماری جو پریکٹسز ہیں وہ فزیکل لیول کی ہے یا اس سے ہائر لیول کی ہے، ہماری سوچ جو ہے نیاز پینے وقت کس چیز کی ہے، ہم کیا امام سے مانگ رہے ہیں، کس لیول کی شفا ہم چاہ رہے ہیں۔ جیسی ہماری نیت ہوگی ایسی ہماری مراد ہوگی۔ بلائنڈلی نیاز پی لینے کے ایکٹ کو کر لیا، نیاز پی لیا، تو اس سے ہمیں کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ نیاز کے ٹاپک پہ ایک اور جو سوال آتا ہے وہ یہ کہ کیوں یہ پروسیس ہے پورا نیاز کا کہ بھئی ایک گھڑا ہوتا تھا، اب ہمارے پاس گیلن ہوتا ہے، پھر ہم بول میں پانی ڈالتے ہیں، پھر اس میں سے کپ سے پانی نکال کے پیالی میں ڈالتے ہیں، یہ پورا پروسیس کیوں ہم فالو کرتے ہیں؟ یہ پروسیس ایکچولی پیر صدرالدین کے زمانے سے چلا آ رہا ہے اور پیروں نے ہمیں سکھایا ہے، اور نیاز پینے کی جو ٹریڈیشن ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے چلی آ رہی ہے۔ اس کے پیچھے جائیں تو ہمارے اور پیغمبروں، ہمارے ناطقوں نے جب بھی خدا کا پیغام لایا، آب شفا پانی کا کانسیپٹ ہمیشہ سے رہا ہے، کیونکہ پانی دنیا بائیں فزیکلی ہمیں صفائی کی تعلیم دیتا ہے، اسی کو ایز سمبل یوز کر کے ہمیں یہ سکھایا گیا کہ اپنے باطن کو، اپنی عقل کو بھی اس سے پاک کرو۔ تو نیاز آج ہمارے مذہب میں ہے ایسا نہیں ہے، تمام مذاہب میں ہمیشہ سے پانی سمبولک یوز ہے، وہ ہمیشہ سے ہے۔ اب ہمارے طریقے میں جو ہم جس پروسیس کو فالو کرتے ہیں، پیر صدرالدین نے ہمیں سکھایا، اور وہ جو جگ میں، گھڑے میں پانی ہے، گھڑے سے ہم جگ میں ڈال رہے ہیں، جگ سے بول میں ڈال رہے ہیں، اور اس بول میں کپ سے پانی نکال کے پیالی میں ڈال رہے ہیں۔ تو ایکچولی یہ جو پورا ایک سیکوینس ہے، یہ حدود دین کا سیکوینس ہے۔ اس زمانے میں پیر ہمیں یہ سمبولکلی ان چیزوں کو سمجھا رہے تھے۔ تو ہم اس کو ریویو کریں گے، اگر اس بارے میں سوال ہوں گے تو اس کو ہم حدود دین کے جو سوال ہوں گے اس کو کسی اور موقع پر اس کو ڈیل کریں گے۔ جو جانتے ہیں وہ اس بات کو سمجھیں گے کہ حدود دین میں جو لیولز ہیں، جو رینکس ہیں، جو عقل کل، یونیورسل انٹلیکٹ، پھر نفس کل، یونیورسل سول، اور اس کے بعد جو ہے وہ ناطق، اساس، امام، پیر یا حجت، اور پھر دائی کا مقام آتا ہے۔ تو یہ جو حدود دین کا جو پورا سیکوینس ہے، ایکچولی نیاز میں ہم اس کو فالو کرتے ہیں۔ کس طرح سے؟ تو مثال کے طور پہ اگر ہم گیلن کی مثال لیتے ہیں تو گیلن جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے یونیورسل انٹلیکٹ کو، کہ وہاں سے نور ہمیں ملا، وہ یونیورسل انٹلیکٹ سے جب بول میں ڈالا گیا، وہ جو ہے یونیورسل سول ہے، اور اس سول کے اندر جو ہے وہ امر، جو امام کے ہاتھ کا پانی ہوتا ہے، امر کو ڈالا جاتا ہے، امام کا ریپرزنٹیشن اس میں ملایا جاتا ہے، اور امام آج وہ ہستی ہے کہ اس کے اندر تمام ہائر رینکس انکمپسڈ ہیں۔ تو امام کے امر سے اس پانی کو اس بول میں ڈالا جاتا ہے، پھر اس کپ سے، پیر جو کپ ہے وہ ریپرزنٹ کرتا ہے پیر کو، اس کپ سے پانی کو لے کے پیالیوں میں ڈالا جاتا ہے، اور وہ پیالیاں جو ہے وہ دائی کو ریپرزنٹ کرتی ہیں۔ جماعت میں تعلیمات جب دی جاتی ہیں تو دائی کے ذریعے سے تعلیمات دی جاتی ہیں، جماعت میں تعلیمات دائی کے ذریعے سے دی جاتی ہیں۔ بہت ہی عجیب و غریب آج کل کا زمانہ ہے۔ کیوں؟ آج کا زمانہ جو ہے وہ قیامت کا زمانہ ہے۔ یہ بات ہم کیسے جانتے ہیں؟ امام آقا سلطان محمد شاہ، میری جان بھی اس امام سے فدا ہو،
मौला ने अपने पहले फरमान में फरमाया कि ये आखिर जमाना है, ये क़यामत का जमाना है। क़यामत के जमाने की अजीब व गरीब बरक़ात है और इमाम ने हमें खूब नवाजा। डायमंड जुबली में इमाम ने हमें दाई बना दिया, यानी कि वो प्यालियां जिसका जो रिप्रेजेंट करती थी दाई, कि वो दाई जो है वो जमात को इल्म दे। हम खुद दाई हैं, दाई का टाइटल है, पोटेंशियल है। उस प्यालियों से हम न्यास पीते हैं, यानी कि इमाम जो है वो हमें तो कह रहे हैं करीब आओ, लेकिन खुद कितना करीब आते जा रहे हैं हमारे दर्जात को बुलंद करके, ताकि हम इस बात को समझें कि जो भी क्रिया है जमात खाने के अंदर, उसके अंदर क्या माना है, क्या इल्म को छुपाया हुआ है, ताकि उस इल्म को हम लेकर हम ईमान की शनाख्त तक पहुंच सके। हुदूदे दीन का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो न्याज के पूरे जो हम प्रोसेस करते हैं उसके अंदर छुपाया हुआ है। हाँ, जो जानना चाहते हैं वो जान जाते हैं कि पीर हमें क्या सिखा रहे हैं, और इसी बात की अहमियत को, इसी बात को समझाने के लिए आब शिफा को सिंबॉलिकली हमने रखा है, ताकि हम गौर करें कि क्यों ये हम कर रहे हैं, इसकी क्या वजह है, इसके पीछे जो इल्म है वो क्या इल्म हमें पीर देना चाह रहे हैं। पीर सदरुद्दीन के गिनान ही को एक स्टडी करते हैं। पीर सदरुद्दीन ने बहुत ही प्यारा गिनान जो फरमाया, और हम इसको सुबह के वक्त ही पढ़ते हैं। पीर फरमाते हैं, ए जी नूर वेड़ा नूर पियो करियो मंद आनंद जी, पोको वेड़ा राखो शाह पीर सू सबंद जी, तमे जागो जागो भाईड़ा रेण विणिया जी, तमे चेतो मोमन भाई रेण विणिया जी। जब इसको सिंग करते तो बहुत आसान होता है, पढ़ने में मुश्किल हो रही है। तो इसका तर्जुमा जो है, जो किताब में दिया हुआ है, जो किताब है कि ए मेरे भाई, नूर के वक्त पर नूर हासिल करो, नूर के वक्त पर नूर हासिल करो। नूर का वक्त सुबह का वक्त, नूर पियो, पीर ने फरमाया नूर पियो। तो यहाँ पे जो मीनिंग ली जाती है वो ये कि भाई सुबह का जो जमात खाना है वो नूरानी टाइम है, नूरानी वक्त की हम इबादत करते हैं और हमको नूर पीना है। तो नूर जो है वो प्याली में हमें मिल रहा है, हमें नूर पीना है। नूर पिया जाता है? सवाल पैदा होता है कि क्या नूर पिया जाता है, और हम पी, अगर उस न्याज को पी लेते हैं, क्या हम नूर को अपने अंदर महसूस करते हैं? ये सिंबॉलिकली बात हो रही है कि ये नूर का वक्त है, इस नूर के वक्त को नहीं छोड़ना है, यानी कि नूरानी वक्त की इबादत को नहीं छोड़ना है। और इस बात को समझना है कि नियाज जो हमें हर वक्त ये याद दिलाता है कि हकीकी इल्म को हासिल करना है, ताकि हम समझ सके कि क्यों हम नियाज पी रहे हैं, क्यों हम इबादत कर रहे हैं, इबादत करने से हमें क्या मिलेगा, कहाँ पहुंचना है, हम कहाँ से आए थे। ये तमाम सवालात इल्म के जरिए से ही हम पहचान सकते हैं, इसके जवाब हासिल कर सकते हैं। फिर फरमाते हैं कि तुम अपने दिल में खुशी हासिल करो और फजर के वक्त अपने मौला के साथ ताल्लुक कायम करो। शाह पीर सू सबंद जी, ये सबंद जो वर्ड है गुजराती का सबंद, सबंद जो है वो बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है। सबंद जो है हम यूज करते हैं हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप के लिए। तो इमाम से ऐसा ताल्लुक, ऐसा इश्क, ऐसा कन्वर्जेशन जो हो सकता है वो नूरानी वक्त में ही हो सकता है। इस नूरानी वक्त की अहमियत के लिए न्याज को सुबह रखा गया है। क्यों शाम को न्याज नहीं होता है? एक दावत है कि तुमको अगर नूर चाहिए तो सुबह के वक्त हाजिरी दो। फिर फरमाते हैं कि जो वाणी है कि ए भाई, नहा धोकर पाक पाकीज़ा होकर अपने मौला की इताअत करो और झूठे नहाने से दूर रहो। नहा धोकर पाक साफ होकर, फिजिकल पाकीज़गी की बात हो रही है, तो फिजिकली तो कोई भी डर्टी जमात खाने में नहीं जाता है, तो हम फिर ये गिनान क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि अप्लाई नहीं होता तो नहीं पढ़ना चाहिए? नहीं, यहाँ पे जो बात एप्लीकेशन की है वो बातनी और अकलानी पाकीज़गी की बात हो रही है कि अपने अंदर को साफ करो। जो अंदर बीमारियां हैं बातनी और अकलानी, उसको तुम अपने अंदर से धो डालो, उसको तुम साफ कर लो और पाक पाकीज़ा होके तुम इताअत करो। और यही बात हमने फरमान में भी पढ़ी थोड़ी देर पहले। और झूठे नहाने से दूर रहो, प्रिटेंशन,
दिखावा ना करो।